ग्राउंड लेवल पे पीटीआई को इलेक्शन कैंपेन करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि पार्टी की तरफ से ये इंस्ट्रक्शन थी कि सनम शहबाज शरीफ और मरियम दोनों के अगेंस्ट पेपर दाखिल करेंगे। पार्टी की तरफ से इंस्ट्रक्शंस किसके थ्रू पहुंची? इमरान खान साहब के पॉलिटिकल एडवाइजर हैं कर्नल एजाज साहब, उन्होंने मुझे पैगाम दिया कि जी खान साहब ने ये कहा है कि जहाँ जहाँ शहबाज शरीफ और मरियम पेपर दाखिल करेंगे वहाँ दाखिल करेंगे सनम के पेपर। मेरे हम में अपना हलाल का खून है, वो जोश मारता है। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी। मैं हूं आपका मेज़बान अनीफ ज़हीर। सनम जवेद के फादर एक बार फिर हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। नॉमिनेशन पेपर सबमिट करवाए थे, एतराज़ लग गया था, मुस्तरद हो गए थे। आज फिर ये नॉमिनेशन पेपर सबमिट करवा कर आए हैं। जानते हैं कि क्या सूरत हाल है, क्या मामलात हैं, बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, जमा करवाए हैं नॉमिनेशन पेपर आज आप, क्या एतराज़ात क्या थे और क्या सारी सूरत हाल है? एतराज़ात जो थे ना वो बड़े मजाका खेज थे, और जो एतराज़ात लगाने वाले साहब थे वो उससे ज़्यादा मजाका खेज थे। आपने शायद सोशल मीडिया इंटरव्यू देखा था, वो जवाब नहीं दे पा रहे थे। वो हम लोग जब गए हैं तो आरओ ने हमें बताया कि जी ऑब्जेक्शन लग गए हैं। ठीक है, पार्ट ऑफ द प्रोसीजर, आप मुझे ऑब्जेक्शन दें। कहते जी 8:30 बजे हमें दिन में बुलाया, तो सुबह उन्होंने बुलाया था। हम 8:30 बजे मैं और उनकी मेरी जो बीवी हैं, जो उनकी पावर ऑफ अटॉर्नी भी हैं, हम लोग पहुंच गए। हमने उस मौलवी साहब को बाहर बैठे देखा, मगर हमें ये नहीं पता था कि ये कंप्लेनेंट है। उनके साथ वो जो नामालूम होते हैं सादा कपड़ों में, वो थे। हमें अंदाज़ा हो गया, हमने कहा ये पता नहीं क्यों 7-8 लोग थे जो नामालूम थे और उसको घेर के बैठे हुए थे। हम अंदर चले गए। मैंने जाके आरओ को कहा कि जी बुलाएं कंप्लेनेंट को, आपको जो ऑब्जेक्शन है या हमसे पूछ लें। कहते जी आप इंतज़ार करें। पहले हमें वो 11 बजे तक इंतज़ार करवाते रहे। फिर मेरा टेम्परामेंट आउट हो गया। मैं कहा अनफ इज़ अनफ, आपको जो ऑब्जेक्शन है आप हमसे क्वेश्चन करें, हम आपको आप उसका रिप्लाई देते हैं, आपकी ज़िम्मेदारी है। या उसको बुलाएं जिसने कंप्लेंट की है। कहते जी आप आ जाएं, आप वो तो नहीं आया अभी, तो आप बताएं। 11 बजे उन्होंने हमें अंदर बुला लिया। उन्होंने जब मेरे सामने ऑब्जेक्शन रखे तो क्या ऑब्जेक्शन थे? कि जी आप लोग 22 तारीख को सनम को जेल में नहीं मिले, नॉमिनेशन सबमिशन पेपर जो है उस पे 22 तारीख लिखी है। मैं कहा जी ठीक है। और उन्होंने कहा कि जी आपने सनम के जो क्या नाम है अकाउंट है वो नया वाला नहीं खोला है, नया इंडिपेंडेंट अकाउंट नहीं खोला है, पुराना अकाउंट खोला है। मैं कहा जी ओके। मैंने और जी, उन्होंने कहा जी आपने उनकी जो वेल्थ सर्टिफिकेट है, जो एफबीआर की रिटर्न है, उसमें उसकी वेल्थ जो है वो 18 मिलियन समथिंग लिखी है, और आपने जो नॉमिनेशन पेपर भरा है उसमें 19 मिलियन समथिंग लिखी है। मैं कहा जी ये तीनों क्वेश्चन हो गए या और कोई भी है? उन्होंने कहा जी एक आपका जो है ना वो 6,200 रुपये का बिजली का बिल भी पेंडिंग है सनम का। मैंने कहा जी डेफिनेटली, अब मैंने उल्टी तरफ से आपको जवाब देता हूँ, मैंने उनको क्या जवाब दिया। मैंने कहा जी डेफिनेटली 6,200 रुपये का बिल इसलिए आउटस्टैंडिंग है कि आपके जो सरकार के लोग हैं 3 दफ़ा उसके घर में घुसे हैं और उन्होंने तोड़ फोड़ करके उसका सारा घर तबाह कर दिया, और जो चीज़ भी उनके हाथ में लगी वो लेके चले गए। तो इसलिए हमने वो उसके घर को बंद करके सील करवा दिया है, ताकि अब दोबारा कोई उसके अंदर ना घुस सके। और हमने जो पड़ोसी हैं उनको कहा है कि जो बिलिंग्स हो वो हमें भिजवा दिया करें, ताकि हम दे दें। ज़ाहिर है हम इंडिपेंडेंट अपने घर में रहते हैं, सनम का घर अलग से है, तो वो शायद कोई भूल गया होगा इस महीने का बिल देना, तो इसलिए जमा नहीं हुआ, मैं जमा करा देता हूँ। आपके तीसरे सवाल का जवाब ये है कि उसकी वेल्थ सर्टिफिकेट में हमने जो एफबीआर में रिपोर्ट दी उसमें लिखा हुआ है कि उसके पास 10 तोले सोना है और 18 मिलियन समथिंग है। तो जब मैं रिटर्निंग अफसर के पास गया तो उन्होंने कहा जी आपने इसमें 10 तोले सोना तो लिखा, उसकी कीमत नहीं लिखी। तो मैंने कहा मैंने एफबीआर में उसकी कीमत नहीं डिक्लेयर की हुई, सोना ही डिक्लेयर किया हुआ है। उन्होंने कहा जी ये मैं उससे बता रहा था कि जब मैं स्पेशल सीट पे जमा कराने गया तो उन्होंने कहा जी फिर तो हम इसको फॉर्म को जमा नहीं करेंगे, आप इसमें कीमत लिखें और बताएं कि जी जून 2022 और जो जून 2023 में इनके दरमियान फ़र्क क्या है कीमत के दरमियान। हाउएवर मैंने उसमें मेंशन कर दिया, और जब मैंने सब टोटल करना था तो ज़ाहिर है उसमें फ़र्क आ जाना था एफबीआर में, क्योंकि कीमत नहीं दी हुई थी, उसका वेट दिया हुआ था, तो इसलिए मैंने ये लिखा है।
اس کا کوئی یا تو ہم نے کوئی کنسیو کی ہو آپ سے بات نا, ہم تو آپ کو اس کے ٹیکس ریٹرن, انکم ٹیکس, ہر چیز آپ کو پرووائڈ کر رہے ہیں کہ جی اس نے 70 لاکھ کمایا, اس نے 9,13,000 ٹیکس دیا, اس نے 56 لاکھ کمایا, اس نے 6 لاکھ 7 لاکھ سم تھنگ ٹیکس دیا. تینوں سال کی ڈیٹیل ہم آپ کو ڈاکومنٹ آف انکم, بینک سرٹیفکیٹ اور FBR سے آپ کو دے رہے ہیں. کنسیو تو ہم کچھ کر نہیں رہے آپ سے. تھرڈ بات یہ ہے کہ سیکنڈ جو سوال تھا ان کا, اس کا جواب یہ ہے کہ میں نے کہا کہ جی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس نے انڈیپینڈنٹ اکاؤنٹ نہیں کھولا سنگل, تو بھائی وہ 8 مہینے سے جیل میں ہے. تو ہم جس اکاؤنٹ کو پریویسلی یوز کر رہے تھے, ہم نے اس کا وہ شی از اے پرنسپل آنر آف دیٹ اکاؤنٹ, ہم نے وہ اکاؤنٹ آپ کو دے دیا اور اس میں بتا دیا کہ اتنا پیسہ پڑا ہے. آپ کو بینک سٹیٹمنٹ ساتھ دے رہا ہوں میں اس کی. تو ہم نے اسی اکاؤنٹ سے اس کا الیکشن لڑنا ہے, تو اس لیے یہ اکاؤنٹ آپ کو دے دیا. تو اس کے بعد وہ جو پہلا سوال ہے اس کا تھا کہ جی آپ 22 کو ملے نہیں اور آپ نے سبمیشن ڈیٹ جو ہے, میں نے کہا جی میں آپ کے پاس اپنی اٹارنی کے ساتھ 22 تاریخ کو آفس میں آیا. میں نے جب آپ کو سبمٹ کیا فارم, اس پہ اس وقت لکھا کہ میں 22 کو سبمٹ کر رہا ہوں. میں نے کب آپ کو کہا ہے کہ میں نے سائن 22 کو کروائے ہیں. اس کے نیچے تو اوتھ کمشنر کی سٹیٹمنٹ لگی ہوئی ہے, اوتھ کمشنر نے اس کو جیل میں جا کے اپنے سامنے سائن کروائے ہیں. اس پہ اس نے 21 ڈیٹ لکھی ہوئی ہے اور 20 تاریخ کو ہمیں ڈی سی سے اجازت ملی تھی اس سے ملاقات کے لیے شام کو 6 بجے. تو ہم نے اگلے دن جا کے اس اجازت کے روشنی میں اوتھ کمشنر کو ساتھ لے جا کر اس کا فارم اٹیسٹ کروایا جیل سے. اب میں جیل سے 5 بجے نکلا تھا, 5 بجے تو آپ کا RO کا دفتر بند تھا. تو جب میں نے آنا تھا RO آفس, اس دن داخل کرنے تھے, اس دن کی ڈیٹ ڈالنی تھی نا. کہتے جی آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, تو بالکل ٹھیک. تو میں نے کہا جی پھر اب اس کا مطلب آپ مجھے ایکسیپٹنس دے کہ آپ نے میرا فارم ایکسیپٹ کر لیا. کہتا جی ابھی مجھے پوچھنا ہے. تو میں نے کہا اگر آپ نے پوچھنا ہی ہے تو پھر آپ RO کیوں, جن سے پوچھنا انہیں کو وہ آ کے بیٹھ جائیں یہاں پر. تو وہ کہہ کے جب میں باہر آیا ہوں تو مجھے کہنے لگے کہ جی یہ جو سارے جواب آپ نے دیے ان کو ریٹرن لکھ کے دے دیں. میں نے کہا جی یہ میری ذمہ داری تھی, میں نے آپ کو نوٹ کروا دیا. کہتے نہیں جی آپ مجھے ریٹرن دیں. تو ہم نے جی اس کو بھی بلایا ہوا ہے, کمپلیننٹ کو بھی. میں پھر باہر گیا تو بابا جی پھر باہر بیٹھے تھے, اسی طرح ہی ان کے ساتھ 7-8 اور تھے جن کو جو ان نون تھے. میں گیا, میں جا کے 1 گھنٹہ لگنا تھا. سارے میں نے اس کو آفس میں سارے جواب تیار کیے, جا کے واپس سبمٹ کیے. تو اور وہ مجھے کہتے جی ہاں نو آئی ایم سیٹسفائیڈ. میں کہا اوکے. جب انہوں نے مجھے وربلی کہہ دیا کہ میں سیٹسفائیڈ ہوں, میں نے کہا جی اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی اعتراض ہے تو بتا دیں, میں نے تو آپ کو ہر سوال کا جواب دے دیا. کہتے نہیں اب ٹھیک ہے. میں آ گیا. اب جب میں دوسرے دن گیا ہوں تو لسٹ لگنی تھی جب شام کو, تو کہتے جی ہم نے ریجیکٹ کر دیا. اور پھر وہ مولوی صاحب تھے جو یہ کہہ رہے تھے مجھے کچھ پتہ نہیں ہے, وکیل کو پتہ. اب کیا صورتحال ہے, اب کوئی چانسز ہیں ایکسیپٹ ہونے کے؟ 100% چانسز ہیں, آبجیکشن ویلڈ ہی نہیں ہے. صنم جوید تو جیل میں ہیں اور ابھی جو چانسز ہیں وہ بھی کچھ نہیں پتہ کہ کب رہا ہوں گی, کب باہر آئیں گی. اگر الیکشن تک جیل میں رہتی ہیں تو صنم جوید کی جو الیکشن کمپین ہے وہ کون لیڈ کرے گا؟ دیکھو اس وقت گراؤنڈ لیول پہ PTI کو الیکشن کمپین کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ PTI کی کینڈیڈیٹ ہے, اس کو یا کسی بھی PTI کے کینڈیڈیٹ کو اس وقت الیکشن میں پبلک تک جا کے اپنا پیغام دینے کی ضرورت نہیں ہے. اویئرنیس لیول بہت ہائی ہے, یوتھ ساری جو ہے وہ نیٹ پہ ہر بات کو جانتی ہے. میرے لیے تو یہ بھی حیرت کی بات تھی کہ جب میں کل پیپر نومینیشن کرنے کے بعد جو 120 کا دیہی علاقہ ہے وہاں پر میں اور میری مسز چلے گئے تاکہ وہاں دیکھیں کہ پولنگ اسٹیشن اسکیم کے تحت کہاں کہاں ہمارا علاقہ ہے. ڈیفینیٹلی اب آپ نے اگر وہاں الیکشن لڑنا ہے تو وہاں پہ آپ کو لوگوں سے بھی ملنا جلنا ہے. ہم ایک جگہ پہ گئے جہاں ہمیں کوئی نہیں جانتا تھا اور وہ ایک کافی بیکورڈ سا گاؤں تھا, لیکن وہاں پر بیٹھے ہوئے لوگ موبائل پر دیکھ رہے تھے اور ان کو سارا کچھ پتا تھا. اور ہم نے جا کے ان سے پوچھا کہ جی آپ کس کو ووٹ ڈالیں گے. ان کو نہیں پتا تھا کہ میں صنم کا والد ہوں یا میرے ساتھ صنم کی والدہ ہیں. تو ہم وہ ایک پولنگ اسٹیشن دیکھنے گئے تھے جو اس ایریے میں انہوں نے ایلوکیٹ کیا ہوا تھا. انہوں نے کہا کہ جی ہم تو PTI والی وہ جو بہادر کڑی نہیں ہے انہوں ووٹ پاؤں گے. کافی عمر کے بابا جی تھے. میں کہ جی آپ اس لڑکی سے ملے ہو کبھی؟ کہتے نہیں جی وہ بس سانوں پتہ ہے وہ بلے والی ہی ہے. تو لوگوں کا اویئرنیس لیول یہ ہے کہ گاؤں کا بابا جو ہے
उसको भी पता है उसने किसको वोट डालना है। फिर भी लोगों तक जाने की, लोगों तक रसाई की, टीम्स की, तो सब कुछ आप और आपकी जो वाइफ हैं वो सारा कुछ लीड करेंगे? हमारे लिए बड़ा नॉर्मल सा मामला है। हम 1985 से इलेक्शन के सारे अमल में शामिल रहे हैं हमेशा। मेरी मिसेस जो हैं वो बहुत एक्सपीरियंस्ड कैंपेनर हैं। वो एक दफ़ा अनअपोज काउंसलर रही हुई हैं, एक दफ़ा वो मैक्सिमम वोट लेके यहाँ से जीती हुई हैं। मतलब वो शी इज़ ऑलरेडी नो हाउ टू कैंपेन। जो भी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के नॉमिनेशन पेपर सबमिट करवा रहा है या पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सामने साथ आ रहा है, तो उसके साथ जो भी मामला चल रहे हैं सबको पता है। तो आपके साथ भी ये मामला हो सकते हैं? जी हमारे साथ फिज़िकली तो एक्चुअली ये हुआ है कि मैंने इस सारे अमल में जब शुरू में ये मामला हुआ, मैं हाई कोर्ट चला गया। मैंने हाई कोर्ट में जाके ये कहा कि जी जो मेरी बेटियां हैं वो शादीशुदा हैं और वो 16-16, 17-17 साल से चली अपने अपने घरों में हैं। अगर स्टेट के किसी मामले में उनसे कोई क्वेरी करना है तो उनके घरों में करे, ठीक है। और मेरा क्योंकि बुनियादी तौर पे ताल्लुक़ पीटीआई से नहीं है, मैं तो अपनी बेटी की वजह से पीटीआई को अब सपोर्ट कर रहा हूँ और अपनी बेटी को सपोर्ट कर रहा हूँ। और मैंने हाई कोर्ट से डायरेक्शन ली सारी एजेंसीज़ के लिए। उनसे पूछा कि जी आज मेरी 64 साल की उम्र हो गई है, मेरे ख़िलाफ़ कोई चार्ज है अब तक तो मुझे बता दें। उन्होंने कहा नहीं जी आपके ख़िलाफ़ कोई चार्ज नहीं। अब सनम जेल में है, उसके बच्चे मेरे पास हैं। मेरा क्योंकि ये कोई लिंक जो है 9 मई के वाक़ये के साथ नहीं जोड़ सकते, इसलिए मुझे उस लेवल पे तंग नहीं किया गया। मेरे साथ ये किया गया, हम शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ पेपर इसलिए दाखिल नहीं कर सके क्योंकि पार्टी की तरफ से ये इंस्ट्रक्शन थी कि सनम शहबाज शरीफ और मरियम दोनों के अगेंस्ट पेपर दाखिल करेंगी। पार्टी की तरफ से इंस्ट्रक्शन? यस, इंस्ट्रक्शंस किसके थ्रू पहुंची? ये मुझे जो इमरान खान साहब के पॉलिटिकल एडवाइज़र हैं उनकी तरफ से ये मैसेज दिया गया। मेयर नियाज़ी साहब हैं या कर्नल एजाज साहब, उन्होंने मुझे पैगाम दिया कि जी खान साहब ने ये कहा है कि जहाँ जहाँ शहबाज शरीफ और मरियम पेपर दाखिल करेंगे वहाँ हम दाखिल करेंगे सनम के पेपर। तो हमने 9 पेपर्स लिए इलेक्शन कमीशन से जाके, बड़ी मुश्किल से 9 पेपर हमें मिले। हमने 9 के 9 पेपर एक ही ड्राफ्टिंग से किए ताकि किसी एक में भी कोई फ़र्क ना आए, सिर्फ हमें हल्का तब्दील करना था, ठीक है। हमने तैयार करके रखे, लेकिन हमारे साथ ये हुआ कि पहले हमने 119, उन्होंने कहा जी 119 में कर रही हैं मरियम, 119 में दाखिल कर दें। हमने 119 में दाखिल कर दिए। फिर उन्होंने कहा जी वो PP 150 पर है, आपने वहाँ पे भी दाखिल करने हैं। मैंने वहाँ दाखिल करवा दिए। फिर उन्होंने कहा जी वो 120 में चली गई, आप वहाँ भी करें। हमने 120 में करवा दिए। शहबाज शरीफ साहब के बारे में पता लगा कि वो 123 से इलेक्शन लड़ रहे हैं NA का। मुझे ये कहा गया कि आप NA में 123 में इलेक्शन कर दें। देर हो गई थी, मैं हाई कोर्ट चला गया। उस देर होने की वजह ये थी कि जिस जगह से जो हमने तायीद कुनिंदा तजवीज़ कुनिंदा शहबाज शरीफ के अगेंस्ट फॉर्म में भरे थे, उनके घरों में पुलिस ने जाके उनको धमकियां दी और वो घर से भाग गए और उनके घरों में पुलिस बिठा दी। उनके औरतों और बच्चों को तंग कर रहे थे। उन्होंने हमें एक मैसेज भेजा, ऑडियो भेजा कि जी हम अगर आप कहें तो हम ऑडियो मैसेज आपको भेज देते हैं, आप RO को सुना दीजिएगा कि जी हमारे पुलिस तंग कर रही थी और हम नहीं आ सकते, या किसी मजिस्ट्रेट के सामने पेश करके हमें हमारा बयान करवा लें। तो मैं कोर्ट में चला गया कि जी इस तरह मेरे लोगों जो तायीद कुनिंदा है, तजवीज़ कुनिंदा है, उनको हरासा किया गया है, तो मेरे पास टाइम कम है, तो मुझे टाइम दिया जाए कि मैं पेपर जमा करवा सकूं। मुझे जो कोर्ट की तरफ से टाइम मिला, मैं उसमें RO ऑफिस में पहुंचा। मैं पहुंच गया, लेकिन जो मेरे साथ मेरे वकला थे जिनके पास सारे डॉक्यूमेंट्स थे, क्योंकि मैं इस एरिया से वाकिफ़ था, मैं आसानी से पहुंच गया। उनके बकौल उनको रास्ते में रोक लिया गया चेकिंग के नाम पर कि जी हम चेकिंग कर रहे हैं, और उनको 35-40 मिनट रोके रखा जितनी देर। और मैं उनसे मुतवातर राब्ते में था। उन्होंने मुझे कहा कि जी हमें पुलिस वालों ने रोका हुआ है, नहीं बिला वजह तलाशियाँ ले रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। तो मैंने RO को कहा कि जी ये गैर मुतवक्को सूरत हाल पैदा हो गई है, मैं 123 में पेपर दाखिल करना चाहता हूँ शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़, तो आप मुझे थोड़ा सा टाइम दे दें। उन्होंने कहा जी आप 10 मिनट में बुला लें। तो हमने बड़ी कोशिश की कि हमारे बंदे 10 मिनट में पहुंच जाएं, नहीं पहुंच सके, और मकसद सिर्फ ये था कि हम उस वक्त शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ पेपर दाखिल ना करा सकें। मरियम नवाज़, भाई हमें ये पता चल गया कि वो शहबाज शरीफ वहाँ से पहले ही भाग गया था, वो 132 में चला गया था। तो फिर हमें अफसोस नहीं हुआ, हमने कहा कोई बात नहीं।
مریم نواز کے خلاف جو الیکشن کنٹیسٹ کر رہی ہیں سنم، یہ خان صاحب کے کہنے پر ہی کر رہی ہیں یا سنم کی اپنی خواہش بھی تھی؟ دیکھو بات یہ ہے کہ سنم سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ تو پہلے سے تھیں، وہ اپنے چینل بھی چلاتی تھیں اور عمران خان کے ہارڈ کور سپورٹر تھیں، مگر وہ پی ٹی آئی کی کسی بھی تنظیمی عہدے پہ نہیں تھی، اور وہ پہلے دن سے جب سے یہ اس کو دوران قید مختلف طریقوں سے دھمکیاں اور پیغامات بھجوائے گئے نانی کے حوالے سے کہ جی تم نے مجھ سے نانی کہتی تھی، اس کی بڑی انسلٹ ہوئی ہے، جب تک تم ناک سے لکیریں نہیں نکالو گی، یہ نہیں کرو گی، ہم تمہیں چھوڑیں گے نہیں. جب یہ میسیجز اس کو بھیجے گئے تو ہم نے بھی اس کو بہت برا فیل کیا اپنے لیے. ہمیں کوئی شریف خاندان کو کوئی اتنا باعزت خاندان نہیں سمجھتا کہ میرا خاندان ان کے خاندان سے کوئی ناک سے لکیریں نکلوا کے معافی مانگے. میں اس کو اس قابل بھی نہیں سمجھتا کہ اس کے ساتھ بیٹھ کے کوئی بات بھی کی جائے. تو میری بیٹی نے جب مجھے یہ بتایا کہ مجھے یہ میسیج بھجوائے گئے ہیں تو آئی ڈیسائیڈڈ کہ مجھے اپنی بیٹی کے ساتھ کھڑا ہونا ہے. میں نے اسے کہا کہ اس کو یہ پیغام بھجوانا، جو بھی تمہارے پاس اب یہ میسیج لے کے آئے اس کو کہنا تیرا باپ، اسے اسی طرح کہنا کہ تیرا باپ 1992 میں جب وزیر اعظم اور تیرا چاچا جب وزیر اعلیٰ تھا، ہم نے اس وقت بھی اسے جوتے کی نوک پہ رکھا تھا، اب بھی جوتے کی نوک پہ رکھتے ہیں. ٹھیک ہے، کوئی کسی قسم کی معافی یا کوئی قسم کی اسپیشلی نون لیگ کے حوالے سے کوئی تردید تم نہیں کرو گی. جہاں تک باقی لوگوں کی دل آزاری ہوئی ہے، ظاہر ہے سوشل میڈیا پہ تم نے بہت سے لوگوں کا مذاق اڑایا ہے، اس کے لیے میں چاہوں گا کہ تم ساروں سے کہو کہ ٹھیک ہے، ساروں کے ساتھ میرا یا تیرا کوئی ذاتی جھگڑا نہیں تھا، مگر نون لیگ کو ہم اس قابل نہیں سمجھتے ہیں، اسپیشلی شریف فیملی کو، کہ ان کو کسی انسانوں کی کیٹیگری میں شمار کریں. اچھا، اب آج سوشل میڈیا کے اوپر ایک ویڈیو بڑی وائرل ہو رہی ہے جس کے اندر ایک سنم جوید کا بیان ہے، جس کے اندر وہ کہہ رہی ہے میں ہاؤس وائف ہوں، میں کوئی کام نہیں کرتی، ورکنگ وومن نہیں ہوں. اور ساتھ ہی دوسری آپ کی ایک پوڈ کاسٹ وائرل ہو رہی ہے جس کے اندر آپ نے بتایا کہ وہ جاب کرتی ہیں اور جن کی اینول سیلری ہے وہ تقریباً 18 ملین کے قریب بنتی ہے. تو یعنی میں نے آپ کو بتایا کہ وہ ہاؤس وائف ہے، اس نے شی از ہاؤس وائف، ہر عورت ہاؤس وائف ہوتی ہے. ان کے ورڈز تھے میں ورکنگ وومن نہیں ہوں. ہاں، ان کے وہ ورکنگ وومن انفیکٹ وہ نہیں ہیں، ان کے شی از ایجنسی ہولڈر، تو وہ اس کا باقاعدہ ٹیکس ریکارڈ موجود ہے، ہم نے ٹیکس ریکارڈ پرووائڈ کیا ہے. ہاں، اس کی وہ ہر سال اس کی جو انکم ہے وہ 5 سے 7 ملین کے درمیان ہے، اور وہ 7 سے 9 لاکھ کے درمیان ٹیکس پے کرتی ہیں. اس میں کسی کو کیا اختلاف ہے؟ مطلب ایک ہاؤس وائف جو ہے کیا وہ بزنس نہیں کر سکتی؟ وہ بیسیکلی شی از اے ہاؤس وائف اور وہ بزنس بھی کرتی ہے. ٹھیک ہے، وہ بزنس میں پارٹنر ہے، تو جب وہ بزنس کی پارٹنر ہے تو اس کا جو پارٹنرشپ میں اس کا حصہ ہے وہ اس کا حصہ ہے نا، چاہے اس کا باپ بھی اس کی جگہ کام کرتا ہو، مطلب وہ میری بیٹی ہے نا. مجھے بتائیں کہ اب آپ کی ایک ویڈیوز بھی وائرل ہوئی جس کے اندر آپ بڑے دیدہ ہیں اور بڑے افسردہ ہیں اپنی بیٹی کو لے کر. کافی مہینے گزر گئے، جیل کے اندر موجود ہیں، ابھی باہر آتی ہیں، مسکراہٹ کے ساتھ باہر آتی ہیں. تو اتنے لمبے عرصے میں دل پہ پتھر رکھ کے آپ بیٹھے ہوئے ہیں اور جب یہ سارے معاملات دیکھتے ہیں تو کیا محسوس ہو رہا ہے؟ دیکھو، جب بھی آپ کسی بڑے مقصد کے لیے لاڑے ہوتے ہیں نا، اس وقت آپ کو قربانی دینی پڑتی ہے. ٹھیک ہے، سنم نے مجھے کہا کہ پاپا ہمارا جو میں جہاں رہتی ہوں پنجاب، یہاں کے لوگوں کے بارے میں یہ ہے کہ انہوں نے کبھی کسی طاقتور کے سامنے ریزسٹ نہیں کیا، یہ ہمیشہ ہر طاقتور کے سامنے جھک جاتے ہیں، خواہ وہ صحیح کہہ رہا ہو یا غلط کہہ رہا ہو. میں یہ سمجھتی ہوں کہ میرا لیڈر صحیح کہہ رہا ہے، میں اس کے ساتھ کھڑی ہوں، اور میں کسی بھی حالت میں نہیں کمپرومائز کروں گی. اس نے اپنی ماں کو کہا کہ ماما آپ میرے بچے پالنے کے لیے تیار رہیں، میں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ میں یہ جنگ جیت کے رہوں گی. تو جب اس نے کر لیا ہے اور وہ ہنسی خوشی وہ ساری تکلیفیں برداشت کر رہی ہیں، ایک لڑکی جس نے اپنی کے لیے بھی آزمائش کا وقت ہے. بہت آزمائش، میرے پاس اس کے 2 بچے ہیں، وہ بچے سارا دن ہمارے سامنے مسکراتے رہتے ہیں، لیکن جب وہ رات کو میرے پاس سوتا ہے تو وہ رات کو اپنی ماں کو یاد کر رہا ہوتا ہے. اس کی بیٹی رات کو ماما ماما کرتی ہے، خواب میں بھی ماما ماما کر رہی ہوتی ہے. مجھے ظاہر ہے یہ بڑا الارمنگ اور بڑا دکھ دینے والا لمحہ ہے. آپ کو میری بیٹی ہنستی ہوئی نظر آتی ہے سب کو، لیکن جب میں اپنی بیٹی کی آنکھوں میں دیکھتا ہوں وہ میرے سامنے بھی ہنس رہی ہوتی ہے، لیکن مجھے اس کی آنکھوں کی گہرائی میں دکھ کے بے پناہ سمندر ٹھاٹے مارتے ہوئے نظر آ رہے ہوتے ہیں. لیکن وہ
یہ ساری مصیبتیں اس لیے برداشت کر رہی ہے. وہ یہ کہتی ہے کہ میں یہ چاہتی ہوں کہ میرے ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی ہو. وہ مسکرا رہی ہوتی ہیں اور جب سارا کچھ آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں تو آپ کا کیا رد عمل؟ میں بھی اس کے سامنے قطعی نہیں اپنے آپ کو یہ ثابت کرتا کہ جی میں شدید پچھلے 14-15 دن سے مصروفیات کی وجہ سے پرابلم میں ہوں. میری چیسٹ میں پین چل رہی ہے. میرے ڈاکٹر نے مجھے ETC کا ایڈوائز کیا ہے, لیکن میں اس کے سامنے جا کے کبھی اپنی کوئی کمزوری یا کوئی ایسی بات نہیں کرتا جس سے اس کے حوصلے کو ٹھیس پہنچے. میری بیٹی اس وقت ایک نوبل کاز کے لیے کھڑی ہے, اور میں سمجھتا ہوں دیکھیں ضروری نہیں ہے کہ آپ جو چیز دوسرے صحیح سمجھ رہے ہوں آپ بھی اسی کو صحیح سمجھیں. آپ ہر آدمی کا سچ اور ہر آدمی کا ٹھیک اپنا ہوتا ہے. یزید بھی اپنے آپ کو حق پہ سمجھ رہا ہوگا, لیکن زینب بنت علی ان کے سامنے کھڑی ہو گئی اور انہوں نے بتایا کہ تم غلط کر رہے ہو. تو آج وہ کہتی ہے کہ میں سنت زینب جو ہے وہ نبھا کے رہوں گی. میں آج کے یزیدوں کے سامنے کھڑی ہوں, یہ مجھے نہیں توڑ سکتے. پاپا آپ میرے ساتھ ہو. میں اسے کہتا ہوں ہاں میں اپنی بیٹی کو یہ قطعی نہیں کہہ سکتا کہ میں تیرے ساتھ نہیں ہوں. وہ مجھے دنیا میں سب سے زیادہ عزیز ہے, اور میری تینوں بیٹیاں مجھے بہت عزیز ہیں. لیکن صنم بھی آپ کی آنکھیں لال ہو رہی ہیں. ہاں ظاہر ہے, میری صنم کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ صنم اور میری آنکھیں ایک جیسی ہیں. ہم جب بھی غصے یا ایسی معاملات میں ہوتے ہیں جہاں ہم اپنے غصے کو دبا رہے ہوتے ہیں تو ہماری آنکھیں لال ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اگر کبھی آپ صنم کو غصے میں دیکھو تو آپ کو نظر آئے گا کہ اس کی آنکھوں میں سے ایسا لگتا ہے جیسے خون باہر آنے والا ہے. میرا بھی یہی ہے, جب مجھے بے بسی اور غصے کا احساس ہوتا ہے تو میری آنکھیں بھی سرخ ہو جاتی ہیں. میرے ہم میں اپنا حلال کا خون ہے, وہ جوش مارتا ہے. لے جی, صنم جوید کے والد ہمارے ساتھ موجود تھے. ابھی بات کرتے کرتے آپ دیدہ ہو گئے ہیں. یہ جو NA 119 کا الیکشن ہے جس میں مریم نواز کا صنم جوید سے ٹاکرا ہے, یہ سب کی نظروں کا اس وقت محور بنا ہوا ہے. ہر کوئی اس حلقے کو دیکھ رہا ہے کہ اس حلقے میں کیا بنے گا. فیصلہ تو 8 فروری کو ہوگا, لیکن ایک طرف نون لیگ کی جو مریم نواز صاحبہ ہیں وہ ہیں, اور دوسرے صنم جوید صاحبہ. دیکھتے ہیں کہ 8 فروری کو کیا ہوتا ہے. دیکھتے رہیے کیپٹل TV. اللہ حافظ.